अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुनो न्यूज़ HD में आपका मेज़बान डॉक्टर मरियाज़ अब्बासी आपके खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, ईद उल फितर के बाद हम ऐसे लम्हे में आपसे मुखातिब हैं कि जब पूरी दुनिया में रमज़ान अल मुबारक के मुक़द्दस महीने में आग और खून का खेल खेला जाता रहा। आलमी तागूती साम्राज्य और इस्तेमारी ताकतें मुसलमान मुल्कों पे एक एक करके बरसती रहीं, जैसे कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले ख़बरदार कर दिया था कि आलम कुफ्र तुम पर ऐसे टूटेगा जैसे लोग खाने पे एक दूसरे को बुलाते हैं। और वो फिर 80 झंडों तले, हर झंडे तले 12,000 का लश्कर होगा और फितने बारिश के कतरों की तरह घरों पे बरसेंगे। तो वो सिचुएशन हमने हदीस की रोशनी में उसकी हर्फ बहर्फ प्रेडिक्शन सच साबित होते देखी कि जब खलीज फ़ारिस में, ईरान में, सीरिया में, लेबनान में, गज़ा में इस जंग की आड़ में हज़ारों मुसलमानों के खून से होली खेली गई। तो अब देखना ये है कि सिचुएशन किस तरफ जा रही है और इसमें पाकिस्तान का रोल क्या है, आने वाले हालात कैसे होंगे। मैं कुरानिक पर्सपेक्टिव में एक सवाल है, लोग कहते हैं कि अल्लाह की मदद और नुसरत कैसे आती है, फ़तह कैसे नसीब होती है। तो सूरह आले इमरान में देख रहा था उसकी वर्स नंबर 126, जिसमें फरमाया कि वमन नस्र इल्ला मिन इंदिल्लाह, मदद जो है सिर्फ़ अल्लाह की तरफ से है। अल्लाह की तरफ से जो मदद और नुसरत उतरती है उसका कोई मुकाबिल नहीं होता। वो ज़ामिन होती है, वो गारंटी होती है, वो श्योरिटी होती है आपकी विक्ट्री की, आपके सब्र की। लेकिन उसके लिए जो है वो कुछ कंडीशंस हैं। वो कंडीशन क्या है कि कौमें जब खुदा के दीन पर कायम रहें, ठीक है, सब्र व इस्तिकामत का मुजाहरा करें और मादी और रूहानी जिहाद से अपनी ज़िम्मेदारियों को निभाएं। दोनों एतबार से, मादी एतबार से वाइद्दु लहुम मस्तताअतुम मिन कुव्वा, असलहा, टेक्नोलॉजी, एडवांसमेंट, उसमें अपने आप को वेल इक्विप्ड रखें। और रूहानी एतबार से व अंतुमुल अअलौना इन कुंतुम मुमिनीन का अमली मिस्दाक बने कि फ़तह तुम्हारा मुक़द्दर है, कामयाबी अगर तुम मोमिन हो, ट्रू बिलीवर्स। आपका ईमान और आपका अमल साले ये दोनों अलाइन होने चाहिए, अमल साले भी हो, ईमान भी हो, ठीक है। तो अल्लाह की नुसरत और फ़तह उनका मुक़द्दर बनती है। लेकिन जब दीन से मुंह मोड़ के राहत कदे में आप चले जाते हैं, ऐशो इशरत में चले जाते हैं, तो उसको अपना शियार बना लेते हैं, तो अल्लाह की मदद और नुसरत से महरूम हो जाते हैं। तो अल्लाह की मदद और नुसरत की कंडीशन है कि आप साबित कदम रहें, ईमान पे रहें, सालिहियत पैदा करें और अपना निज़ाम जो है अल्लाह और उसके रसूल के अहकाम के ताबे कर दें। तो मदद और नुसरत तब आती है जब इस्लाम का सियासी गलबा हो, यूनिटी हो। तो सबसे पहले इत्तेहाद। कुरान ने नेशन स्टेट्स की बात नहीं की, उम्मत की बात की है, जमीयत की बात की है, यूनिटी की बात की है। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि उम्मत की, मुसलमान की मिसाल एक ऐसी है कि जैसे एक जिस्म है, एक उज़्व में तकलीफ़ होती है तो पूरा जिस्म उसको फील करता है, बर्दाश्त करता है, महसूस करता है। तो उम्मत यही है कि अगर दर्द तेहरान में हो तो उसका दर्द जो है वो इराक़ में महसूस किया जाए, अगर दर्द गज़ा में हो तो वो तकलीफ़ पाकिस्तान में भी महसूस की जाए, दर्द लबनान में हो तो वो तकलीफ़ इंडोनेशिया में भी महसूस की जाए, दर्द शाम में हो तो वो तकलीफ़ तुर्किया में भी महसूस की जाए। ये दर्स है कुरान और सुन्नत का, यानी एक जमीयत और उम्मत का कॉन्सेप्ट है, ग्लोबल कम्युनिटी। तो हम ग्लोबल कम्युनिटी से निकल के जब नेशन स्टेट्स में बट गए तो आपको तकसीम करके आप पर डोमिनेंस और गलबा आसानी से हो गया। इसीलिए हम कहते हैं खिलाफा अला मिनहाज नबुव्वह जब तक थी तो अल्लाह की मदद नुसरत थी, चूँकि आपने अल्लाह का जो वादा है उस वादे को, उस एग्रीमेंट को फुलफिल किया। वअदल्लाहु अल्लज़ीना आमनू मिनकुम व अमिलुस्सालिहात, कि अल्लाह ने वादा किया था जो साहिब ईमान हैं और अमल साले करते हैं उन्हें ज़मीन में इक़्तिदार अता करूँगा, उनके खौफ को अमन से बदल दूँगा। तो जब खिलाफत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जो वादा है उस पे हम कायम रहते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फियरलेस अप्रोच अता कर देता है बिलीवर्स को। फिर ना अमेरिका का खौफ होता है, ना सहूनियत का, ना एटम बम का, ना किसी चीज़ का, ठीक है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खौफ को अमन में बदल देता है अपनी मदद और नुसरत से। लेकिन उसके लिए शर्त है कि एक खिलाफत के प्ले डोमिनेंस, पॉलिटिकल डोमिनेंस,
پولیٹیکل اتھارٹی، اور وہ پولیٹیکل اتھارٹی ہے خلافہ علی منہاج النبوہ۔ تو جب آپ قرآن کہتا ہے، سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے حدیث سے کہ آپ ایک یونائٹڈ امہ ہوں گے، گلوبل کمیونٹی، تو پھر آپ میں فیئر لیس اپروچ آ جائے گی، ریزیلینس آ جائے گی، صبر و استقامت آ جائے گا۔ پھر دشمن کے دلوں میں اللہ رب العزت آپ کا رعب ڈال دیتا ہے، وہ آپ پر حملہ آور نہیں ہو سکتا، آپ کے حصے بخیے نہیں کر سکتا، چونکہ اسے پتا ہے کہ ان کی پولیٹیکل اتھارٹی، نظام حکومت ایک مرکزی حکومت خلافہ علی منہاج النبوہ کے تحت ہے، ان کی خارجہ پالیسی ایک ہے، ان کا دفاع ایک ہے، ان کا نظام معیشت ایک ہے، تو پھر عالم کفر آپ کو زیر نہیں کر سکتا، جیسا کہ خلافت عثمانیہ میں تھا اس وقت تک۔ تو خلافت جب جب رہی، مسلمانوں میں خوشحالی تھی، پراسپیرٹی، مسلمانوں کے ریلیشن شپ اچھے تھے، مسلمان جو ہے وہ ترقی کرتے تھے سائنس اور ٹیکنالوجی میں۔ میڈیویل پیریڈ 800 سے لے کے 1258 تک، اس میں کتنے سائنسدان پیدا ہوئے، ابن الحیثم کو دیکھیں، جابر بن حیان کو دیکھیں، کندی کو دیکھیں، موسیٰ خوارزمی کو دیکھیں، نصیر الکندی کو دیکھیں، فارابی کو دیکھیں، غزالی کو دیکھیں، میں کتنے نام گنواؤں۔ یہ سارے سائنٹسٹ، سوشل سائنٹسٹ، فلاسفرز، پولیٹیکل سائنٹسٹ، ٹھیک ہے، ریلیجس اسکالرز، یہ سارے میڈیویل پیریڈ میں پیدا ہوئے، جن کے نہ صرف اسلام پر احسانات ہیں بلکہ ان کے علم کی روشنی سے یورپ بھی منور ہوا ہے۔ وجہ کیا تھی؟ ایک خلافت تھی، جمعیت تھی، خوشحالی تھی، پروڈکشن، جو ہیومن جو پروڈکشن ہے نا، ہیومن کیپٹل، وہ کوالٹی اس دور میں تھی، خلافت کے دور میں، ہر دور انوینشنز ہو رہی تھی، ایجادات ہو رہی تھیں، مطب کھل رہے تھے، مستشفیات تھے، لیبارٹریز تھیں، لائبریریز تھیں، وہ خلافت کی وجہ سے تھا۔ وہ آج تک ہم وہی جو ہم نے کمایا تھا سورس، اسی پہ ریلائی کر رہے ہیں، وہی کھا رہے ہیں، وہی غزالی کے افکار، وہی فارابی کے افکار۔ آج کوئی غزالی اور فارابی کیوں نہیں پیدا ہوتا؟ آج الکندی ابن حیثم کیوں نہیں پیدا ہوتا؟ آج جابر بن حیان کیوں نہیں پیدا ہوتا؟ اس لیے کہ جابر بن حیان شاگرد تھا امام جعفر الصادق کا۔ آج استاد امام جعفر الصادق جیسے موجود نہیں ہے۔ کوئی امام اعظم ابو حنیفہ پیدا کیوں نہیں ہو رہا؟ چونکہ استاد امام محمد الباقر علیہ السلام جیسا کوئی موجود نہیں۔ آپ سمجھ گئے نا؟ تو خلافت جو پولیٹیکل ڈومیننس اتھارٹی تھی، اس دور میں مسلمانوں نے جتنی ترقی کی، جتنے علاقے فتح کیے، یورپ کو بھی پتہ چلا کہ علم اور تہذیب اور ثقافت اور ریشنل کیا ہے، مسلمانوں نے سکھایا۔ دلائل دینا یورپ کو مسلمانوں نے سکھایا۔ تو آج اس میراث سے ہم دور ہو گئے۔ تو فتح و نصرت کے جو بنیادی اسباب ہیں، ابھی ایران اسرائیل وار کے کانٹیکسٹ میں دیکھیں تو ایمان اور تقوی، دو چیزیں یاد رکھیں، فیتھ، بلیو ان اللہ اینڈ ہز میسنجر، اینڈ فیئر آف اللہ، اور باقی سارے فیئر لیس ہو جائیں باقی چیزوں سے، بلا خوف و خطر۔ جو دن کے دلوں میں اللہ کا خوف ہو جاتا ہے، وہ کسی بت کدے کے یا صہیونیت کے استعمار کے خوف سے نکل جاتے ہیں۔ اللہ ان کے دل کو، فانزل اللہ سکینۃ فی قلوب المؤمنین، پھر اللہ مومنوں کے دل میں سکون قلب نازل کرتا ہے۔ سورہ فتح پڑھیں تو سکون قلب غیبی طور پہ تب نازل ہوتا ہے جب صرف دل میں اللہ کی خشیت اور خوف ہو، پھر غیروں کا ڈر جو ہے ان کے دلوں میں آپ کا ڈر بٹھا دیا جاتا ہے، پھر صبر و استقامت ہے۔ وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، ایمان والوں کو چاہیے اللہ پر بھروسہ کریں، سورہ آل عمران۔ پھر اللہ کی غیبی مدد ہوتی ہے۔ جیسے یہ دیکھیں نا، جنگ بدر میں 313 تھے، مقابل کتنے تھے؟ تو وہاں سے پتہ چلتا ہے لیڈرشپ کی ریزیلینس، لائلٹی، فیتھ فلنس ان اللہ۔ رسول اللہ جیسی لیڈرشپ تھی تو آپ نے ہاتھ بلند کیے مسلمانوں کو، پھر فرشتے آئے، فدائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو، اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار اب بھی۔ وہ بدر کی فضا سے مراد وہ ایمان اور تقوی، وہ لیڈرشپ پہ اعتماد، وہ اللہ پر توکل ہونا چاہیے، یہ ریزیلینس۔ پھر قربانی غار ثور بہترین مثال ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھی غار میں دشمنوں سے چھپے ہوئے تھے، اللہ نے فرمایا لا تحزن ان اللہ معنا، سورہ توبہ۔ سیدنا صدیق اکبر آپ کے ساتھ تھے، فرمایا غم نہ کر، اللہ ہمارے ساتھ۔ جب ساتھی خدا کی ذات ہو، معین و مددگار اللہ رب العزت کی ذات ہو، یہ سنت مصطفیٰ ہے۔ تو کوئی بھی مومن اکیلا نہیں ہوتا، فرمایا جب اکیلے ہو تو پڑھ لیا کرو لا تحزن ان اللہ معنا، غم نہ کر اللہ ہمارے ساتھ۔ سپر پاور خدا کی، جب ایمان اس پر ہو کہ وہ ہمارے ساتھ ہے، دنیا کی کوئی طاقت شکست نہیں دے سکتی۔
بات سمجھ رہے ہیں؟ اب اس کانٹیکس میں اگر دیکھیں تو آج کا جو سچویشن ہے ہمارے ایران اور عراق اور امریکہ کی، اس کے حوالے سے اگر اقبال کو بھی ہم نے دیکھیں تو علامہ اقبال نے اس پہ بڑا کلام کیا ہے. وہ کہتے ہیں دنیا کو ہے پھر معرکہ روح و بدن پیش، تہذیب نے پھر اپنے درندوں کو ابھارا، اللہ کو پامردی مومن پہ بھروسہ، ابلیس کو یورپ کی مشینوں کا سہارا. یہ حرف بحرف صادق آتی ہے موجودہ سچویشن پہ کہ ابلیس یعنی دجالی اور ابلیسی طاقتیں، امریکہ، اسرائیل، ان کے حواری، ابلیس کو ان کی مشینیں، ان کے اسلحے، اس پہ جو ہے اس کا سہارا ہے، اور اللہ کو پامردی مومن پر، اللہ کو بھروسہ ہے مومن کی پامردی استقامت. وہ ایرانی ہوں، وہ فلسطینی ہوں، وہ شامی ہوں، وہ عراقی ہوں، جتنے مسلمان ڈٹے رہے، وہ حزب اللہ ہو، حماس ہو، ٹھیک ہے، تو اللہ کو پتہ ہے کہ ان کا توکل میری ذات کے اوپر ہے، بھروسہ ہے، وہ انہیں کامیابی سے ہمکنار کرے. کتنی بڑی سپر پاور، کتنی بڑی ٹیکنالوجی، کتنی بڑی معیشت، سب کچھ آبنائے ہرمز میں، خلیج فارس میں لا کے اللہ نے ڈبو دیا. ایک طرف جن پہ 47 سال سے پابندیاں ہیں، آپ سمجھ رہے ہیں، وہ ایران کو تباہ نہیں کر سکے. کیوں؟ توکل علی اللہ. اور ایک طرف 17 دن میں آبنائے ہرمز ایران نے بند کی تو پوری دنیا کی چیخیں نکلنا شروع ہوئی. یہ وہ چیخ و پکار ہے جو حیدر کرار کے فکری وارثوں نے 1400 سال پہلے مرہب کی نسل میں اور اس کی اولاد میں پیدا کر کے رکھ دی. یہ ہوتی ہے. وہ پی نصیر الدین نے گیلانی رحمہ اللہ نے صحیح کہا تھا کہ اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے. آئے ہائے ہائے، مرہب کو جب مارا ذوالفقار حیدری سے. تو آج بھی اگر دیکھیں تو نیتن یاہو، یہ ڈونلڈ ٹرمپ یا ان کے حواری، ان کو ایسا ایران نے مارا ہے کہ لگتا یوں ہے کہ اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے. یہ ذوالفقار حیدری کے ماننے والوں کا مارا ہے. تو آج ایک چیز میں امپورٹنٹ بتا دوں کہ پھر ڈائلاگ پہ بات آ گئی ہے. سارے چاہ رہے ہیں کہ مذاکرات ہوں، اچھی بات ہے، پوری دنیا جو ہے وہ اس خلفشار سے جان چھوٹے، لیکن ایران نے اپنی جرت، استقامت اور فتح جو ہے وہ لکھ دی ہے. نوشتہ دیوار لکھا جائے گا. دنیا کی سارے اسلحے، طاقتیں، ٹیکنالوجی، پالیسی، دماغ، تھنک ٹینک، وہ جو بے سر و سامان تھے ان کے آگے فیل ہو گئے. فیل ہونا ہی تھا. ان کا بھروسہ اللہ کی ذات پہ تھا، ان کا بھروسہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لیڈرشپ پہ تھا، اور ادھر ابلیسی سارے تھے. تو یہ میرے خیال میں پورے عالم اسلام کے لیے خوش آئند ہے. تو اس میں سمجھتا ہوں، مجھے آج صوفی برکت علی لدھیانوی علیہ رحمہ، بہت بڑے صوفی بزرگ پاکستان کے فیصل آباد میں گزرے ہیں. ابو انیس ان کا لقب تھا، اور دارالحسان انہوں نے قائم کیا. لاکھوں عقیدت مند ہیں. قرآن فہمی کا، تصوف کا، شریعت اور طریقت کو ملا کے چلانے کا وہ درس دیتے رہے. ان کا ایک مشہور جملہ تھا، وہ فرماتے تھے، اور آج وہ حرف بحرف دیکھیں نا، صوفیاء آگے کو دیکھ لیتے ہیں، اللہ انہیں تصرف دیتا ہے، وہ سینے کھول دیتا ہے، وہ مستقبل کے حالات کو دیکھ دیتے ہیں، جیسے نعمت اللہ شاہ ولی نے کہا تھا. تو صوفی برکت علی لدھیانوی علیہ رحمہ، آپ پر لاکھوں سلام ہوں، آپ کی عظمت پر، کہ آپ نے فرمایا تھا کہ ایک وقت آئے گا کہ پاکستان کی ہاں اور نہ میں قوموں کی تقدیر کے فیصلے ہوں گے. آج اقوام عالم سارے سر جوڑ کے بیٹھے ہیں کہ پاکستان کو کہیں کہ میڈییشن کا رول پلے کرے، ہم اسلام آباد میں ایران کے ساتھ نیگوسیشنز کریں. یہ وہ اللہ کے ولی نے، صوفی نے اپنی معرفت کی نگاہ سے 25 سال پہلے بتا دیا تھا کہ پاکستان، جس خطے کو لوگ اگنور کر رہے تھے، کہہ رہے تھے کرپشن ہے، افلاس ہے، کہہ رہے تھے تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں شمار ہوتا ہے، بنیان و مرصوص کے بعد مارکہ حق میں سبز ہلالی پرچم فتح یاب ہوا، اور آج پوری دنیا کی نظریں پاکستان پہ ہیں. اور پاکستان کو اللہ نے یہ اعزاز بخشا ہے. کیوں نہ بخشتا؟ یہ اعزاز حرمین شریفین کی حفاظت کا بھی ہمارے حصے میں آیا. یہ اعزاز پوری دنیا میں امن کے قیام کا ہمارے حصے میں آیا. یہ اعزاز ہمارے حصے میں آیا کہ ہم نے اللہ کی مدد و نصرت کے ساتھ، اللہ رب العزت کے ایٹریبیوٹس کے ساتھ سورہ فتح پڑھ کے، سورہ صف پڑھ کے دشمن پہ جو حملہ آور ہوئے، بنیان و مرصوص قرآن سے کشید کیا. یہ ساری اس کی برکتیں ہیں، اللہ اور اس کے رسول کی. تو دنیا جس کو رول آؤٹ کر دیتی ہے، وہ اگر اللہ کی مدد و نصرت پہ قائم رہے، استقامت اور صبر کے ساتھ آگے بڑھے، تو اللہ ان کے لیے راہیں پیدا کر دیتا ہے. آج رب نے پاکستان کے لیے راہیں نکال دی. آج آپ کی قیادت فیلڈ مارشل حافظ سید عاصم منیر، آپ کو سلام ہو
जिस सब्र व इस्तिकामत से, हिम्मत से, जिस विजन से आपने ये डिसीजन लिए हैं और इस नाजुक मरहले पे अरब कंट्रीज़ को भी समझाया है कि ईरान भी बरादर मुल्क है, उस पर हमला न करें। ईरान को भी बताया है कि उनको जो है वो टारगेट ना किया जाए। हालांकि ईरान जो है वो वैसे ही अमेरिकन इंस्टॉलेशंस को टारगेट कर रहा था। तो पाकिस्तान अब समझा रहा है, रोल समझा रहा है। मेरे ख्याल में आने वाले दिनों में पाकिस्तान उम्मत बनाने में कामयाब हो जाएगा। दुआ करें इस आलम इस्लाम को, 57 मुल्कों को हाफिज साहब आप उम्मत बनवा दें, एक कर दें, खारजा पॉलिसी और दिफा की हद तक तो एक कर दें। वो खिलाफत का जो ख्वाब है उसकी शुरुआत, मुझे झोंके आ रहे हैं पुरअमन फ़िज़ा के, रहमतों के, गुंबद खज़रा की, नजफ़ की तवज्जुहात हैं, औलिया सुलहा की तवज्जुहात हैं। ये धारा उसी तरफ बह रहा है। मैं पहले कह रहा हूँ, 2 साल पहले हमने चेयरमैन तकमील पाकिस्तान साद नज़ीर साहब ने तकमील पाकिस्तान ने कहा था कि पाकिस्तान आलम इस्लाम का मिलिट्री बेस कैंप बनेगा और यहाँ से खिलाफत की बुनियाद होगी। कलमा तय्यबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की तकमील का वक्त हुआ चाहता है। पाकिस्तानियों, आपने सब्र किया, हर फितने का मुकाबला किया, फौज ने कुर्बानियाँ दी, अब फल आ गया है, वक्त आ गया है फल खाने का। अब वो वक्त आ गया है कि पाकिस्तान उम्मत को जोड़ने चला है। खुदा करे कि पाकिस्तान मदीना तय्यबा यानी मदीना सानी जो रमज़ानुल मुबारक के सदक़े में हमें मिला, साहिब कुरान और शब कद्र के सदक़े में, ये उम्मत को जोड़ने में इकट्ठा हो जाए और खिलाफा अला मिनहाज नबुव्वा का ख्वाब पूरा हो जाए। इस जंग में मुसलमान मुल्कों को जो लेसन मिला है, हम तो कहते रहे लेकिन जंग ने वो साबित कर दिया कि न अमेरिका आपका मुहाफ़िज़ है, न इज़राइल आपका मुहाफ़िज़ है। आप मुसलमान ममालिक एक दूसरे के मुहाफ़िज़ हैं। ये खुल के सामने आ गया। खलीजी ममालिक जिन्होंने अपनी सिक्योरिटी पे अमेरिका को बिठाया हुआ था, अब उन्हें सोचने पे मजबूर हो गए कि उम्मा का एक ग्रेट मिलिट्री अलायंस होना चाहिए, एक दूसरे की हिफाजत खुद करें, क्योंकि वो दूध की रखवाली बिल्ली को बिठाने के मुतरादिफ है। अमेरिका इज़राइल आपकी हिफाजत नहीं कर सकते। कतर पे अटैक हुआ था, इज़राइल ने किया, आपने देख लिया। तो ये सारी चीज़ें, अब कुफ्र का फितना सामने आ चुका है। उन्होंने सुन्नी शिया की बुनियाद पर, अरब व अजम की बुनियाद पर लड़ाने की कोशिश की। सलाम है पाकिस्तान की लीडरशिप को, ईरान की, अरब ममालिक की, होशमंदी से काम लिया, आपस में नहीं लड़े। अब ये निगोसिएशंस हों, जो ईरान के मुतालबात हैं जायज़, हर जाने के, बाकी आइंदा ना हमले के, आबलाए हुर्मुज़ की फ़ीस वसूली के, जितने भी जानदार मुतालबात हैं वो मान लिए जाएँ और अब आलम इस्लाम उरूज व तमकीनत के साथ इकट्ठा हो जाए एक प्लेटफॉर्म पे। यही हमारा सुनो टीवी का दर्द दिल है। पाकिस्तान हमेशा से जिंदाबाद, अफ़वाज पाकिस्तान हमेशा से पाइंदाबाद।